अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद अकील अहमद है और जो मैंने सिलसिला शुरू किया हुआ है अरब की तारीख, कबीलों और अक़साम के हवाले से, ये उसका 25वां हिस्सा है। मक्की ज़िंदगी को 3 मरहलों में तकसीम किया था और ये दूसरा मरहला जारी है। इसी को आगे बढ़ाते हुए कुरैश जो है ये अबू तालिब के पास पहुंचे और कहा और धमकी दी कि हमने आपको कहा था कि आप अपने भतीजे को रोकें दावत तबलीग से, लेकिन आपने नहीं रोका। तो इसके ऊपर कुरैश ने कहा कि अगर आप उनको नहीं रोकेंगे, उसने हमारे आबाओ अजदाद को गाली दी है और हमारी अक्लों को अहमक करार दिया है, तो हम आपसे जंग करेंगे और ये जंग ऐसी होगी, एक फरीक रहेगा, या आप रहेंगे या हम रहेंगे। तो इस धमकी का अबू तालिब पे बहुत गहरा असर हुआ, तो उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुला भेजा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले आए। तो अबू तालिब ने कहा कि ऐ भतीजे, आपकी कौम के लोग मेरे पास आए थे और वो ये कह रहे थे, तो आप मेरे ऊपर रहम करो और अपने ऊपर भी रहम करो, मेरे ऊपर इतना बोझ ना डालो जिसको मैं उठा ना सकूं। तो इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गमगीन हुए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डर गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसा लगा कि उनके चचा भी उनको छोड़ देंगे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अबू तालिब ने कहा कि आप क्यों नहीं छोड़ते। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगरचे ये लोग मेरे दाएं हाथ में सूरज और बाएं हाथ में चांद भी रख दें, तो मैं इस काम को गालिब होने तक नहीं छोड़ूंगा। अगरचे मैं फना हो जाऊंगा या इस काम को गालिब करता रहूंगा, यानी इस दावत तबलीग को मैं करता रहूंगा। तो इसके ऊपर अबू तालिब ने कहा कि आप गमगीन ना हो, मैं आपके साथ हूँ और आप जो मर्जी कहो। तो इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस चले गए। और जब कुरैश ने देखा कि उनकी पिछली धमकी का असर नहीं हुआ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबलीग के काम को जारी रखे हुए हैं, उनको ये बात समझ आ गई कि अबू तालिब जो है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ छोड़ने वाले नहीं हैं। और उनको ये भी समझ आया कि अबू तालिब जो है वो कुरैश से अलग होने और उनसे अदावत मोल लेने के लिए तैयार हैं। तो इसलिए जब कुरैश वाले अबू तालिब के पास गए तो उन्होंने साथ वलीद बिन मुगीरा के लड़के उमारा को साथ लिया। और जब गए तो कहा कि आप ये लड़का अपने पास रख लें उमारा, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमारे हवाले कर दें, और जिसने हमारे दीन को छोड़ा है, हमारे आबाओ अजदाद को गालियां दी हैं और हमारी अक्लों को अहमक करार दिया है, तो आप उसे हमारे हवाले कर दें, नाउज़ुबिल्लाह हम उसे कत्ल कर देंगे। तो इसके ऊपर अबू तालिब ने कहा कि ये कितना बुरा सौदा है कि तुम अपना लड़का मुझे देते हो, मैं उसे खिलाऊं पिलाऊं, अपने पास रखूं, और तुम मेरे बेटे को कत्ल कर दो। तो इसके ऊपर नौफल बिन अब्द मनाफ का पोता मुतिम बिन अदी बोला कि ये जो कौम है आपसे सही बात कर रही है, लेकिन आप सही बात को मानना नहीं चाहते। तो इसके ऊपर अबू तालिब ने कहा कि तुम सही बात नहीं कर रहे हो, मैं अपना बेटा तुम्हारे हवाले नहीं कर सकता, तुमने जो कुछ करना है वो कर लो। और जब कुरैश ने 2 मरतबा अबू तालिब से गुफ्तगू की और उसमें वो नाकाम हुए, तो वो पहले से गज़बनाक हो गए, मुसलमानों के ऊपर मज़ीद जुल्म और सितम शुरू कर दिए। और इनकी जुल्म और ज़्यादती की वजह से इस्लाम को तक़वियत पहुंची। वो इस तरह के इनके जुल्म को देखते हुए हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ईमान ले आए। तो इस तरह मुसलमानों को तक़वियत पहुंची। उतैबा जो है, इसने एक बार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, वन नजमी इज़ा हवा सुम्मा दना फ़तदल्ला के साथ मैं कुफर करता हूँ, और इसके साथ ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पकड़ा और झिंझोड़ा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुर्ता मुबारक फाड़ा, और इसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे मुबारक पे थूका, अगरचे वो थूक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर नहीं पड़ा। तो इसके ऊपर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बद्दुआ दी और कहा कि या अल्लाह, अपने कुत्तों में से कोई एक कुत्ता इसके ऊपर मुसल्लत कर दे। तो उतैबा को समझ आ गई कि उसके साथ कुछ ना कुछ होगा। तो एक मरतबा मुल्क शाम में ज़ुरक़ा मकाम पर इनको रात हो गई और ये कुरैश के लोगों के साथ था। वहाँ पे जब पहुँचे तो इसने रात को एक शेर देख लिया।
جب شیر دیکھا تو یہ ڈر گیا اور اس نے چیخنا چلانا شروع کر دیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کہا وہی ہوگا، یعنی کہ مجھے شیر کھا جائے گا۔ جب رات ہوئی، سونے کا وقت ہوا، تو جو قریش کے لوگ تھے اس کے آس پاس جانور باندھے اور اس کے بعد اس کو درمیان میں سلایا تاکہ اگر کوئی شیر یا کوئی جانور اس کو کھانے کی کوشش نہ کرے۔ تو رات ہوئی اور جو عتیبہ تھا وہ درمیان میں سویا ہوا تھا لوگوں کے اور جانوروں کے۔ تو ایک شیر آیا اور آ کے عتیبہ کا سر کاٹ دیا اور چلا گیا۔ اسی طرح عقبہ بن ابی معیط، یہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پڑوسیوں میں سے ایک ہے، اور اس نے بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار نماز پڑھ رہے تھے، جب سجدے کی حالت میں تھے تو اس نے اوپر سے پیشانی سر پہ ہاتھ رکھ کے زور دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی تکلیف ہوئی کہ یوں لگ رہا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں مبارک باہر نکل آئیں گی۔ اور اسی طرح ابو جہل نے قریش کو اکٹھا کیا اور ان سے کہا کہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں وہ ہمارے معبودوں کی تذلیل کرتے ہیں، ہمارے آباء و اجداد کو گالی دیتے ہیں اور ہماری عقلوں کو احمق قرار دیتے ہیں، تو اس لیے میں اللہ تعالیٰ سے عہد کرتا ہوں کہ ایک بمشکل اٹھنے والا بھاری پتھر میں اٹھاؤں گا، اور جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سجدے کی حالت میں ہوں گے تو نعوذ باللہ میں ان کے اوپر پتھر پھینک دوں گا اور ان کا سر کچل دوں گا۔ تو اس کے بعد اس نے کہا کہ اس کے بعد میرے ساتھ جو بھی سلوک ہوگا اس کی مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے۔ اگلے دن قریش اور باقی جو لوگ ہیں وہ وہاں پہ پہنچ گئے، جو ابو جہل کہہ کر گیا تھا کہ وہ اس کے اوپر عمل کرتا ہے یا نہیں، تو وہ سب آ گئے، ابو جہل بھی آ گیا۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حسب دستور تشریف لے آئے اور نماز شروع کر دی، نماز پڑھ رہے تھے، اور اب ابو جہل جو ہے اس نے پتھر اٹھایا اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا رہا تھا۔ جاتے ہوئے لوگوں نے دیکھا کہ وہ واپس ناکام ہوتا ہوا پلٹا، تو لوگوں نے پوچھا کہ کیا ہوا، تو اس نے کہا کہ میں نے ایک ایسا اونٹ دیکھا ہے، خدا کی قسم اس سے پہلے میں نے ایسی گردن والا، ایسی دانتوں والا اور ایسی کھوپڑی والا اونٹ نہیں دیکھا۔ اس کے اوپر ابن اسحاق رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ دراصل وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ جبرائیل علیہ السلام تھے، اگر ابو جہل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب جاتا تو وہ اس کو پکڑ لیتا۔ اور اس کے بعد ایک اور ایسی حرکت کی ابو جہل نے جو حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کے اسلام لے آنے کا سبب بنی۔ اور جہاں تک جو دوسرے بدماش تھے قریش کے، وہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قتل کی خواہش رکھتے تھے، نعوذ باللہ۔ تو ایک مرتبہ وہ قریش جو ہیں وہ حتیم میں بیٹھے تھے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہ پہنچے اور حجر اسود کو بوسہ دیا اور اس کے بعد طواف کرنا شروع کر دیا۔ تو قریش جو ہیں انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں باتیں کرنا شروع کر دی کہ ہم نے آپ کو برداشت کیا ہوا ہے، آپ نے ہمیں بہت تکلیف دی ہے، ہم نے پھر بھی صبر کیا ہوا، اس طرح کی باتیں کر رہے تھے۔ تو حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص جو ہیں وہ اس واقعے کو دیکھ رہے تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم طواف کر رہے تھے، انہوں نے ایسے لان تان شروع کر دی اور میں نے دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کے تاثرات بدلے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم چکر لگا رہے تھے، دوسری بار پھر ویسے انہوں نے کہا، لان تان کی، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کے تاثرات پھر میں نے بدلے ہوئے دیکھے۔ جب تیسری بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم چکر لگا رہے تھے تو پھر لوگوں نے، مشرکین نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر تانا زنی شروع کر دی، تو اس کے اوپر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کے تاثرات بدلے اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے تمہیں ذبح اور قتل کا حکم لے کر آیا ہوں۔ تو یہ بات سن کے سب ڈر گئے، یہاں تک کہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے سے بڑا دشمن تھا وہ بھی ابو القاسم اور اچھے اچھے ناموں کے ساتھ پکارنا شروع کر دیا۔ اور پھر دوسرے دن ایسے ہی وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے اور طواف کر رہے، تو پھر انہوں نے تانا زنی شروع کر دی۔ ان میں سے ایک آدمی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جھپٹ پڑا اور اس کے بعد باقی بھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گردن مبارک میں ایک چادر ڈال کر اس کو گھمانا شروع کر دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس سے تکلیف ہو رہی تھی۔ اور اس کے بعد یہ جو آواز تھی حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ تک
پہنچی اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ دوڑتے ہوئے آئے، چیختے ہوئے آئے اور نعرہ لگاتے ہوئے آئے، اتقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ، کہ تم ایک ایسے انسان کو قتل کیوں کرنا چاہتے ہو جو صرف اللہ تعالیٰ کا نام لیتا ہے، اور یہی نعرہ لگاتے رہے۔ تو جب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کے ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ پر آ پڑے، اور ایک صحابی نے حضرت عبداللہ بن عمر سے پوچھا کہ قریش نے سب سے زیادہ تکلیف کس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچائی، تو انہوں نے کہا کہ گردن میں چادر لپیٹ کے، یہ گردن میں چادر میں لپیٹنے والا یہ وہی ہے معید جو ہے جس کا ذکر، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پڑوسی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے زیادہ تکلیف اس وقت پہنچائی گئی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گردن میں چادر کو لپیٹا گیا۔ اور حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ جب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ پکارتے ہوئے گئے اتقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ، تو ان کے سر پہ 4 چوٹیاں تھی بالوں کی۔ تو جب وہ گئے اور واپس آئے تو ہم نے جب ان کے بالوں کو پکڑا تو وہ چٹکی جو تھی، چٹکی کے اندر بال آ جاتے تھے، یعنی کہ بال جو ہیں وہ سر سے الگ ہو چکے تھے۔ باقی کا سلسلہ انشاءاللہ کل۔ آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں، کومنٹس کریں، اپنے دوستوں کو انوائٹ کریں تاکہ زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔